अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और आप सीख रहे हैं नूरानी कायदा। इंशाअल्लाह आज के इस सबक के अंदर हम हुरूफ मुक़त्तआत पढ़ेंगे। हुरूफ मुक़त्तआत क्या होते हैं और इनको किस तरीके से पढ़ा जाता है, आइए शुरू करते हैं। हुरूफ मुक़त्तआत यानी कि वो हुरूफ जो कता किए गए हों। हुरूफ मुक़त्तआत को लफ्ज़ों से अलग लिखा जाता है, यानी कि इन हुरूफ को अलग अलग करके लिखा जाता है। यही वजह है कि इन हुरूफ को हुरूफ मुक़त्तआत बोला जाता है। वल्लाहु आलम। तो आइए इसको शुरू करते हैं। हुरूफ मुक़त्तआत वाले सबक के अंदर हम तीन जो साइंस हैं वो पढ़ेंगे। ये तीन निशान हैं। तो पहला जो निशान है उसको मद बोलेंगे और इसका मतलब होता है कि 3 अलिफ के बराबर लंबा करना होता है, या फिर 6 हरकत। ज़बर ज़ेर पेश को हरकत बोलते हैं। तो एक अलिफ का मतलब कि 2 ज़बर, एक ज़बर को हम पढ़ते हैं हमज़ा ज़बर आ, तो आ की आवाज़ आती है। तो जब इसके ऊपर 2 हरकत हो जाएंगी तो फिर आ, तो जो कि एक अलिफ के बराबर लंबा होता है। दूसरा साइन जो है वो शद है। शद और शद्दा, इसको शद्दा भी बोलते हैं। इसका मतलब होता है कि जब ये किसी भी हर्फ के ऊपर आएगा तो उस हर्फ को पीछे वाले हर्फ के साथ मिलाकर पढ़ना है और दूसरा उस हर्फ को 2 दफ़ा पढ़ना है। एक दफ़ा पीछे वाले हर्फ के साथ मिलाकर और दूसरा उस हर्फ को अकेला पढ़ना है। और आखिर में खड़ी ज़बर है, इसको खड़ी ज़बर बोलते हैं। इसको भी एक अलिफ के बराबर लंबा करते हैं, यानी कि 2 हरकत। बा खड़ी ज़बर बा। तो यहाँ पर अगर आप इस मिसाल के अंदर देखें तो ये लिखा है अलिफ, उसके बाद है लाम, उसके बाद है मीम। तो अगर इसको इकट्ठा लिखा जाए तो ये इस तरीके से लिखा जाएगा अलिफ लाम मीम। और हम क्योंकि शद के हवाले से पढ़ रहे हैं तो हमने शद को देखना है कि किस तरीके से शद पढ़ा जाता है। तो यहाँ पर एक हर्फ को जब दूसरे हर्फ के साथ मिलाते हैं तो वो एक मुशद्दद हर्फ बन जाता है, जो कि आपको यहाँ नज़र आ रहा है। तो जब पहले मीम को हमने दूसरे मीम के साथ मिलाया तो फिर वो एक मुशद्दद हर्फ बन गया, यानी कि दूसरा मीम शद के साथ आ गया। तो यही एग्जाम्पल यहाँ पर जो शद आती है वो इसी वजह से मीम के ऊपर शद है कि लाम के आखिर का जो मीम है वो मीम के शुरू का जो मीम है उसके वो आपस में मिल जाते हैं, जिस वजह से इस मीम के ऊपर शद आ जाती है। और इस शद की वजह से फिर यहाँ पर हमने गुन्ना करना होता है। जब कभी भी मीम या नून के ऊपर शद आएगी तो वहाँ पर आपने गुन्ना करना है। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे अलिफ, अलिफ को अलिफ ही पढ़ेंगे, लंबा नहीं करेंगे। लाम को लंबा करेंगे क्योंकि यहाँ पर मद है। लाम, तो जब लाम को हम लंबा करेंगे तो आखिर में मीम को आगे वाले मीम के साथ जब मिलाएंगे तो वो क्योंकि एक मुशद्दद हर्फ बन जाता था, इस वजह से यहाँ पर हमने गुन्ना करना है। यानी कि एक तो मिलाएंगे, कनेक्ट करेंगे, और दूसरा गुन्ना होगा, यानी कि एक अलिफ के बराबर हमने लंबा भी करना है और आवाज़ को नाक के अंदर लेकर जाना है। तो पढ़ेंगे लाम, ठीक है। और उसके बाद फिर मीम को पढ़ना है क्योंकि मीम के ऊपर भी मद है। मीम। सिंपल आपने ये याद रखना है कि इन हुरूफ को हमने अलग अलग करके पढ़ना है। तो अलिफ है तो अलिफ पढ़ेंगे, लाम है तो लाम के ऊपर मद भी है, तो फिर इसका मतलब हुआ कि इसको लंबा करेंगे लाम, यानी कि 3 अलिफ, और उसके बाद लाम को आगे मीम के साथ मिलाएंगे तो फिर हो जाएगा लाम। तो यानी होंठों को आपने मिलाना है सख्ती के साथ और गुन्ना करना है, और एक अलिफ के बराबर आपने इसको भी लंबा करना है, और फिर उसके बाद आपने मीम की आवाज़ पढ़नी है मीम। इसी तरीके से यहाँ नीचे तो सीन मीम की मिसाल आप अगर देखें तो पहले पढ़ेंगे तो, उसके बाद आएगा सीन। सीन असल में सीन होता है, यानी कि यहाँ पर
نون کی آواز آخر میں آتی ہے سین کے، تو یہاں پر جو قانون ہے وہ یہ ہے کہ جب نون ساکن کے بعد میم آ جائے تو وہاں پر نون ساکن کو میم سے بدل کر اور پھر میم کے اندر ملا دیتے ہیں، تو اس وجہ سے یہاں پر نون نہیں پڑھیں گے۔ جب ہم سین کی آواز پڑھیں گے تو سین کے آخر میں میم کی آواز آئے گی، جیسے ہم پڑھتے ہیں سین، پھر جب میم ساکن اور میم دوسرے متحرک میم آپس میں ملتے ہیں تو اس وقت میم آ جاتا ہے شدہ والا، ٹھیک ہے، میم مشدد بن جاتا ہے، جیسے کہ یہاں پر بھی آپ نے دیکھا کہ جب دو میم آپس میں ملیں گے تو وہ ایک مشدد میم بن جائے گا۔ تو اسی طریقے سے جب ہم اس نون کو کیونکہ نون ساکن کے بعد میم آ گیا تھا تو اس نون کو ہم نے میم کے اندر بدلا اور پھر دو میم ہو گئے، تو دونوں میموں کو جب آپس میں ملائیں گے تو وہ ایک مشدد میم بن جائے گا، یعنی کہ میم کے اوپر شد آ جائے گی، اس کا مطلب کہ وہاں پر دو میم ہے۔ تو پھر جب ہم اس کو سپیل کے ساتھ پڑھیں گے، جوڑ کریں گے، تو سین کے بعد سین کی آواز پوری نہیں آئے گی، سین کے آخر میں میم کی آواز آئے گی، جو کہ آپ یہاں پر جوڑ کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ تو پھر ہم پڑھیں گے تو سیم، اور اس کے بعد پھر ہم پڑھیں گے میم، ٹھیک ہے۔ تو یہ میم کے اوپر شد ہے، یعنی کہ یہاں پر غنہ کریں گے اور ایک الف کے برابر لمبا کریں گے۔ تو اس کو دوبارہ پڑھتے ہیں توسیم، ٹھیک ہے، ہونٹوں کو آپ نے سختی کے ساتھ ملا دینا ہے سی کی آواز کے بعد، سین کی پوری آواز نہیں پڑھنی، سین ایسے نون کی آواز آخر میں نہیں آئے گی، بلکہ نون کی جگہ میم کی آواز آئے گی، اور میم کی آواز سختی کے ساتھ پڑھنی ہے اور غنہ بھی کرنا ہے، ایک الف کے برابر یہاں پر بھی لمبا کرنا ہے۔ غور سے سنیں، قاسیم میم۔ ابھی ہم اس کا سبق پڑھتے ہیں۔ جب مد آئے گی، مد دو طرح کی ہوتی ہے، ایک چھوٹی مد ہوتی ہے اور ایک بڑی مد۔ تو اس سبق کے اندر یعنی حروف مقطعات کے اندر ہم بڑی مد کو ڈسکس کریں گے۔ بڑی مد پڑھی جائے گی جس کو 3 سے 5 الف کے برابر لمبا کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد شد ہے جو کہ ڈبلیو کی طرح آپ کو نظر آتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے ملانا، اور اس کے بعد جو تیسرا سائن آئے گا وہ ہے کھڑی زبر۔ کھڑی زبر جب آئے گی تو ایک الف کے برابر وہاں ہم نے لمبا کرنا ہے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ تو اس سبق کے اندر 3 ہی چیزیں ہیں، ایک مد ہے اور دوسری شد ہے اور تیسری کھڑی زبر ہے۔ مد جب آئے گی تو لمبا کریں گے، شد جب آئے گی تو اس کو آپس میں ملائیں گے، یعنی کہ شد والا حرف 2 دفعہ پڑھا جائے گا، اور اس کے بعد کھڑی زبر ہے تو اس کو آپ نے ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں۔ الف لام میم، الف لام میم، لام کو لمبا کیا اور آخر میں جب لام کو میم کے ساتھ ملایا تو غنہ بھی کیا، اور یہاں پر بھی ایک الف کے برابر یعنی کہ 1 سیکنڈ آپ نے لمبا کرنا ہے۔ میں دوبارہ پڑھتا ہوں، اس کو آپ غور سے سنیں۔ الف لام میم، آگے پڑھتے ہیں۔ تو پہلے آپ نے حروف کو دیکھ لینا ہے کہ کون سے حروف ہیں اور پھر ان کے اوپر کون سے نشان ہیں۔ مد ہے تو لمبا کریں گے، شد ہے تو ملائیں گے پیچھے والے کے ساتھ، اور شد والا حرف 2 دفعہ بھی پڑھا جاتا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں، پہلا ہے الف، دوسرا لام، تیسرا میم اور چوتھا صاد۔ لام، میم اور صاد کو لمبا کریں گے اور میم کو لام کے ساتھ ملائیں گے اور میم کو 2 دفعہ پڑھیں گے۔ تو پڑھتے ہیں الف لام میم صاد، الف لام میم صاد،
تو لام کو لمبا کیا اور اس کے بعد لام کے بعد میم ہے تو یہاں پر غنہ کیا. آگے پڑھتے ہیں. الف لام را. را کے اوپر کھڑی زبر ہے, یہاں پر ایک الف کے برابر لمبا کریں گے. دوبارہ پڑھتے ہیں. الف لام را. آگے ہے الف لام میم اور را. لام اور میم کو تین الف کے برابر لمبا کریں گے اور را کو ایک الف کے برابر. تو پڑھتے ہیں. الف لام میم را. را کو موٹا بھی پڑھیں گے, گرین ہے. الف لام میم را. آگے ہے کاف. یہ والا کاف ہے, کاف کو تین الف کے برابر 3 سیکنڈ یعنی کہ لمبا کریں گے. اس کے بعد ہا ہے اور یا. ہا اور یا دونوں کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے. پھر ہے عین اور صاد. یہاں پر بھی بڑی مدیں ہیں تو یہاں پر بھی ہم نے 3 الف کے برابر دونوں کو لمبا کرنا ہے. تو پڑھیں گے. کاف ہا یا عین صاد. اس کے بعد طا اور ہا ہے, دونوں کو ایک الف کے برابر لمبا کریں گے. طاہا طاہا. طاسیم میم. طاسیم میم. آگے ہے طاسین. طاسین. یاسین. یا کو ایک الف کے برابر, سین کو 3 الف کے برابر. یاسین. صاد صاد. حامیم حامیم. حامیم عین سین قاف. قاف قاف. نون نون. تو یہ حروف مقطعات تھے جن کی ہم نے ابھی پریکٹس کی. آپ بھی ان کی پریکٹس کریں, اچھے سے ان کو پڑھیں, حروف کی آواز کلیئر کر کے پڑھیں اور جہاں پر لمبا کرنے والے جو سائن ہیں وہاں پر لمبا کریں تاکہ یہ حروف آپ کو اچھے سے آ جائیں. انشاءاللہ اگلی کلاس کے اندر ہم حرکات کے بارے میں پڑھیں گے, یعنی کہ زبر زیر پیش. تو تب تک کے لیے اجازت.